सर फिर हम माजी में भी देखते हैं कि मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की जब हुकूमत आई, पहली हुकूमत आप देखें तो मिर्ज़ा असलम बेग साहब से अब तो किताबें भी आ चुकी हैं कि जो जो उन्होंने फरमाइशें की कि मतलब ज़िया-उल हक़ की फैमिली का कोई एहतसाब नहीं होगा, इंतकामी कार्रवाई नहीं होगी, वो नहीं हुआ। उसके बाद डिफेंस बजट के हवाले से भी जो मुतालबे किए गए एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से, मोहतरमा ने वो भी माने, कुछ वज़रा भी उनके कैबिनेट में लिए। फिर 90 में जब नवाज शरीफ साहब की हुकूमत आई, हमें यही सूरत हाल नज़र आई। तो ये बात खान साहब को क्यों समझ में नहीं आ रही कि यहाँ पर वो जो मुक़्तदरा कहें, ताकतवर हल्के कहें, इस्टेब्लिशमेंट कहें, अगर उनके यहाँ आपकी कबूलियत नहीं है तो मकबूलियत कितनी भी हो आपकी वो कबूल नहीं होती। तो ये बात खान साहब को आपको ख्याल में क्यों समझ में नहीं आती है? अगर नहीं आती तो फिर उनके लिए कोई स्पेस बनता हुआ देख रहे हैं आप? असल में देखिए, खान साहब रहे हैं क्रिकेटर। एक उनको ये अच्छा लगता है कि वो स्टेडियम में जाएं, 2 बाउंसर करें, तीसरा यॉर्कर करें, उस पर खिलाड़ी बोल्ड हो जाए और स्टेडियम तालियों से भर जाए। उन्हें अच्छा लगता है कि वो जलसे से खिताब करें और लोग नारे लगाएं। अच्छा, ये जो रियलिटीज हमारी पॉलिटिक्स की है ना, इस पे उनके लिए तालियां नहीं पड़ेंगी, इस पे उन्हें गालियां पड़ेंगी। उनके अपने लोग ही गालियां देंगे। और इस तरह का माहौल उन्होंने खुद बनाया हुआ है जी। वो अपने बयानिए के कहती हैं जी। उन्हें चाहिए तालियां बजती हुई और उन्हें वो हीरोइज्म चाहिए। तो वो हीरोइज्म तो नहीं होगा और ना हो सकता है। अच्छा, फिर कैद भुगते। और अभी तो एक मुकदमा है, अभी कुछ दिनों तक एक और आ जाएगा। तो आप देखिएगा कि ये इमरान खान साहब तो जेल से नहीं भागते। अच्छा, इस बात का इदराक आहिस्ता आहिस्ता इमरान खान को हुआ है, लेकिन इनकी पार्टी के लोग जो है ना, वो ही इमरान खान की रिहाई के मुखालिफ है। अब देखिए, ये बात बिल्कुल दुरुस्त है कि बुशरा बीबी ने कोशिश की, कहीं ना कहीं कोई बात हुई कि इमरान खान ऐसा नहीं कहे। दूसरी जानब नंद भावत का जो झगड़ा है, उसी वक्त कलीमा खान आ गई कि हमें ये डील ऑफर हुई, हमने ये भी डील ऑफर हुई कि आप ये कर ले, वो कर ले। जैसे इमरान खान कोई शहनशाह है और उनकी खिदमत में एस्टेब्लिशमेंट और ये हुकूमत मुख्तलिफ डीलें लेके आ रही है। ऐसी सिचुएशन बिल्कुल भी नहीं है। इन्हें डील करने की जरूरत है, इनका सिस्टम ठीक चल रहा है। शहबाज शरीफ से वो बड़े कंफर्टेबल है, शहबाज शरीफ उन्हें कुछ भी नहीं कहते, तो बेहतरीन काम चल रहा है। तो इमरान खान साहब को डील जो है बड़ी शिद्दत से दरकार है और वो उसके लिए बड़ी कोशिश कर रहे हैं, लेकिन उनके अपने लोग ही उनकी रिहाई के खिलाफ में बाहर आ गए, बनी गाला बैठ गए, चुप हो गए। तो इनके तो कारोबार खत्म हो जाएंगे, सोशल मीडिया तबाह हो जाएगा, यूट्यूबर के डॉलर खत्म हो जाएंगे। और ये जो प्रोटेस्ट करने वाले लोग हैं, जिनको यूके में पैसे मिल रहे हैं, अमेरिका में पैसे मिल रहे हैं, ये तो सब कुछ खत्म हो जाएगा ना। तो वो नहीं चाहते। और खान साहब के रास्ते में रुकावट, रिहाई की रुकावट में सबसे बड़ी रुकावट पीटीआई का सोशल मीडिया। बिल्कुल। और उनको फिर इंस्ट्रक्शन कहाँ से मिलती है अमर साहब? ये भी तो कहा जाता है ना कि खान साहब की तरफ से उनको इंस्ट्रक्शन मिलती है, इस तरह का ट्वीट कर दो कि मौजूदा क़यादत को यहया खान से मिला दो, कह दो कि शहबाज शरीफ साहब अर्दली हैं, या अभी तक जो आर्मी चीफ साहब को खत भी लिखे जा रहे हैं उनमें भी यही कहा जा रहा है कि हुकूमत आप चला रहे हैं, कि सीधा सीधा उन पर इल्ज़ाम यह है कि आप हुकूमत चला रहे हैं, तो इनसे तो मामला बिगड़ रहे हैं। तो इंस्ट्रक्शन सोशल मीडिया की जो पीटीआई का जो ट्विटर हैंडल है या जो भी टीमें हैं, कहाँ से मिलती हैं आपके ख्याल में फिर? अच्छा देखिए, ये जो सोशल मीडिया है ना, ये चल रहा है अमेरिका से, इमरान साहब से चला रहे हैं। तो इस पर इमरान खान का भी कंट्रोल नहीं है। कई दफा ऐसा हुआ कि उन्होंने कोई स्टेटमेंट दे दी और इमरान खान उससे जान छुड़ाते थे। मतलब वो जो एक डॉक्यूमेंट्री बनाई थी 71 की, उसके हवाले से चीफ की तस्वीर लगा दी थी इन्होंने। अच्छा, आप मुझे ये बताएं, हमें ये तस्लीम करना चाहिए एस्टेब्लिशमेंट इस मुल्क की सबसे ताकतवर इदारा है। अगर आप इस तरह की हरकत करेंगे तो आप मुझे बताएं कि आप बाहर आ सकते हैं, आपको रिहाई मिल सकती है? नहीं मिल सकती जी। तो इसका मतलब है कि वो जो सोशल मीडिया है, जैसे मैंने बात की, वो ही नहीं चाह रहा। अब उसके क्या अज़ाइम है? मेरी एहसन इकबाल साहब मेरे बहुत अच्छे दोस्त हैं जो मनसूबाबंदी के वजीर हैं जी। उन्होंने मुझे बताया, मैंने जाहिर है हम उनसे बात करते हैं तो यही बात करते हैं कि हुकूमत अपना सोशल मीडिया पे कोई नैरेटिव नहीं बना सकती, कोई इन्वेस्टमेंट नहीं की। तो उन्होंने बड़ी तसल्ली से मुझे एक दफा जवाब दिया, जवाब मैं आपको सुना देता हूँ। तो ये एहसन इकबाल साहब के अल्फाज हैं। उन्होंने कहा, हमारी एस्टिमेशन के मुताबिक पीटीआई एक रोज में सोशल मीडिया पे 6 करोड़ रुपया खर्च करती है। एक दिन में? एक दिन में। इसका मतलब है कि ये 1 अरब 80 करोड़ रुपया खर्च करते हैं महीने में। इसका मतलब है कि ये तकरीबन 22-23 करोड़ रुपया
اتنی اماؤنٹ ہے، اتنی بڑی اماؤنٹ ہے بہت کہ یہ پاکستان حکومت کے پاس تو ہے ہی نہیں، حکومت تو قرضے مانگنے میں لگی ہے، انہوں نے کہا ہم کہاں سے دیں گے. صحیح. پی ٹی آئی کی جو فنڈنگ ہے وہ اس کے دو سورسز ہیں. ایک تو بیرون ملک سے آ رہی ہے، اب اس کے اندر کوئی جیو ہے، کوئی انڈین ہے، کوئی یہودی ہے، وہ کر رہے ہیں. اور دوسرا شوکت خانم کے وہ لوگ جو صدقہ زکوٰۃ کرتے ہیں کینسر کے پیشنٹ کے لیے، اور یہاں پہ اس کو پارٹی فنڈ میں استعمال کیا جا رہا ہے. اکبر ایس بابر کا سارا کیس یہی تھا کہ بھائی وہ پارٹی فنڈ میں صدقہ زکوٰۃ نہ استعمال کریں، جلد سے اس سے نہ کریں. وہ لوگوں نے دعاؤں کے لیے دیے ہوئے ہیں کہ وہ کسی بچے کا علاج ہوگا، لیکن یہ اتنے ظالم لوگ ہیں، ہمیں ٹی وی کی اسکرین پر ایک معصوم بچے کی تصویر دکھاتے ہیں کہ اس بچے کو کینسر ہے، اس کے علاج کے لیے پیسے دے، اور اس کے اوپر پارٹی ایشیا کر رہی ہے اس پیسے پر. کتنا ظلم ہے یار. تو اس کا پھر موٹیو کیا ہے، مقصد کیا ہے کہ ملک کو ڈی اسٹیبلائز کیا جائے، اداروں کو کمزور کیا جائے، اداروں اور لوگوں کے درمیان جو ہے خلیج کو بڑھایا جائے؟ اب تک تو صورتحال یہی نظر آئی، تو پھر یہ ان میں سے کوئی بھی ایک بھی پوائنٹ ہمارا صاحب ہمیں ملک کی فلاح کے لیے تو نظر نہیں آ رہا ہے جو اتنے خطیر رقم خرچ کی جا رہی ہے. ہاں دیکھیے، عمران خان جب حکومت میں تھے نا تب بھی وہ اپوزیشن میں ہی تھے. ان کو ایک طریقے کی پالیٹکس آتی ہے، جلاؤ، گراؤ، مار دو، لڑا دو. اس کے علاوہ انہیں سول نافرمانی اناؤنس کر دو، دھرنے کر دو، لانگ مارچ کر دو. احتجاجی سیاست کے علاوہ انہیں کچھ نہیں آتا. اچھا، ہم نے ہمیشہ یہ دیکھا کہ معیشت ہماری دگرگوں رہتی ہے اس لیے کہ اکنامک پولیٹیکل اسٹیبلٹی نہیں ہوتی. جب تک سیاسی استحکام نہیں ہوگا معاشی استحکام نہیں ہوگا. بالکل. معاشی استحکام کے لیے ضروری ہے کہ یہ دھرنے شرنے بند ہو. آپ ایک عجیب و غریب، میں آپ کو کوریلیشن بتاتا ہوں، رشتہ اور رابطہ بتاتا ہوں عمران خان کی سیاست میں اور اسٹاک مارکیٹ میں. آپ کراچی میں رہتے ہیں، آپ کو بتا دوں. عمران خان دھرنے کا کسی لانگ مارچ کا اعلان کرتے ہیں، اسٹاک مارکیٹ دھڑام سے نیچے آ جائے. بالکل. عمران خان کو سزا ہوتی ہے یا ریاست اپنا کوئی فرض نبھاتی ہے اور پتہ چلتا ہے کہ عمران خان اگلے 6 مہینے نہیں بولیں گے، اسٹاک مارکیٹ آسمان سے جا لگتی ہے. اس کا مطلب ہے کہ انویسٹر کے اعتماد کا سب سے بڑا قاتل عمران خان ہے. صحیح. اور وہ اس ملک کو اسٹیبلٹی نہیں ہونے دے گا. اس کے پتہ نہیں کیا مقاصد. اس نے ہمارے صوبے کے پی کے میں وہ جو 25-30 ہزار لوگ بسا دیے ہیں، وہ اتنے خطرناک قاتل مجرم ہیں کہ وہ انہوں نے اس کا سکون برباد کیا ہوا. یہ جو دہشت گردی کے حملے ہوتے ہیں وہی تو ہیں جنہیں عمران خان نے بڑے سکون سے بٹھایا تھا. تو عمار صاحب پھر اس ساری صورتحال میں وے آؤٹ کیا ہے، راستہ کیا نظر آ رہا ہے؟ بات چیت کا ایک دور شروع ہوا تھا تو بڑی امیدیں بھی پیدا ہوئی تھی کہ کچھ راستہ نکلے گا، وہ بھی خان صاحب نے ختم کر دیا بات چیت کا سلسلہ. تو اب پھر راستہ نکلے گا کیا؟ آپ یہ باتیں کریں گے عید کے بعد ہم کوئی ملک گیر احتجاج کریں گے، گرینڈ اپوزیشن الائنس بنے گا، کیا ان کو کوئی انتظار ہے کہ بڑا عوامی انقلاب آئے گا، اس کے نتیجے میں یہ باہر آ جائیں گے، اقتدار میں آ جائیں گے؟ کیا امید ہے، راستہ کیا آپ کو نظر آ رہا ہے ملک کے لیے؟ دیکھیے، انقلاب کی کوئی صورت نہیں نظر آتی. انقلاب کی صورت اس وقت تھی کہ 10 لاکھ لوگ نکل آتے، محاصرہ کر لیتے اسلام آباد کا، حکومت کے کام ختم ہو جاتے. تو جیسے ترکی میں ہوا تو انقلاب ہو سکتا تھا. اب 10-12 ہزار لوگ جو پہلی فرصت میں جو حاضریاں لگانے آئے ہوئے ہیں اور پہلی فرصت میں وہ بھاگ جائیں، تو ان سے اگر حکومت چینج ہو گئی تو اس کا مطلب ہے کہ کل تو کسی کے پاس بھی 10-12 ہزار ہوں گے، اور مذہبی جماعتوں کے پاس ایسے بڑے بے لوس کارکن ہیں، وہ تو روز حکومتیں گراتی پھریں گی. تو انہیں کچھ نہیں کرنا ہے. تو یہ انقلاب ہے ہی نہیں. دوسری بات یہ ہے کہ اس کا وے آؤٹ کیا ہے؟ اس کا وے آؤٹ یہ ہے نا، عمران خان کو اپنے سوشل میڈیا کو مہار ڈالنی پڑے گی، لگام دینی پڑے گی، خود چپ رہنا پڑے گا. انہیں پتا ہونا چاہیے کہ وہ بہت ہی مشکل گرداب میں پھنسے ہیں. اس سے نکلنے کا طریقہ اپنے طرز عمل سے بتا. اور میں آپ کو بتاؤں، یہ بیک گراؤنڈ میں رابطے ہو رہے ہیں. صحیح. انڈیا کے رابطے ختم ہو گئے ہیں، رابطے ہو گئے ہیں. علی امین گنڈا پور اس میں پوری طرح انوالو ہے. دیکھیے، خان صاحب کو اتنی خوشی ہوئی تھی جب بیرسٹر گور سے چیف کی ملاقات ہوئی. صحیح. وہ بات میڈیا پہ کرنے والی نہیں تھی، بیرسٹر گور نے نہیں کی تھی. عمران خان کو پتا چلا، عمران خان نے فوراً میڈیا پہ کر دی. وہ اس بات کو کامیابی سمجھتے ہیں کہ چیف نے ان کے ساتھ بات کر لی. ان الٹیمیٹلی حل کیا ہے؟ الٹیمیٹ حل یہ ہے جو خان صاحب کو سمجھنا چاہیے. اگر وہ اپنی زندگی پارٹی اور سیاست سے جانا چاہتے ہیں، ان کو سیاسی جماعتوں سے بات کرنی پڑے گی. پی ٹی آئی ایک سیاسی حقیقت ہے
ہمیں شاید ایک میثاق جمہوریت کی نئے میثاق جمہوریت کی ضرورت ہے، جس کے اندر عمران خان کو بھی اس کا پولیٹیکل حصہ دینا چاہیے۔ صحیح۔ جب تک سیاسی جماعتوں سے بات نہیں کریں گے یہ مسئلہ حل نہیں ہوگا، یہ ٹکرے مارتے رہیں گے، اسٹیبلشمنٹ کے پاس کچھ بھی نہیں ملے گا۔ تو بہت ضروری ہے کہ سیاسی جماعتوں سے بات کریں، لیکن وہ عمران خان کو پسند نہیں ہے کیونکہ وہ انہیں بڑی حقارت سے دیکھتے ہیں، وہ اسٹیبلشمنٹ کو پیار سے دیکھتے ہیں کہ کاش وہ انہیں دوبارہ گود میں اٹھا لیں۔